BSM Developers کا گوادر میں ایک شاندار رہائشی منصوبہ، مین کوسٹل ہائی وے جنا ایونیو 2 پر گوادر گولف سٹی، محفوظ اور منافع بخش سرمایہ کاری کا ضامن، پاکستان's بگیسٹ ریئل اسٹیٹ لیگیسی ناؤ ان گوادر۔ وقت سے پہلے جدید ڈیولپمنٹ کا آغاز، جس میں مین گیٹ ہاؤس، ایجپشن وال کالمز، برانڈ جامعہ مسجد کی ڈیولپمنٹ زور و شور سے جاری ہیں، مین بولیوارڈ، راؤنڈ اباؤٹ، سورج لائن۔ جیسے ایریا ٹاؤن میرے نانا ملک ریاض حسین نے اپنے اپنا نام بنایا، اسی طرح ان کے بھی فٹ سٹیپس کو فالو کرتے ہوئے میں نے اس پروجیکٹ کو کامیاب کرنا۔ گوادر گولف سٹی مڈ رائز کمرشل، لوکیٹڈ آن پرائم لوکیشن، 100 فٹ وائڈ روڈ، ایمپل کار پارکنگ، 24/7 الیکٹریسٹی بیک اپ، آئیڈیل رینٹل ویلیو فرام کارپوریٹ آفیسز ٹو ٹریڈ فرمز اینڈ ریئل اسٹیٹ فرمز آن ایزی انسٹالمنٹ پلان۔ گوادر گولف سٹی کا حصہ بننے کے لیے ابھی کال کریں 0800-001-01۔